إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام آدم علیہ السلام کی بیٹیاں یہ سیریز لے کر آج میں پھر حاضر ہوا ہوں لیکن میں آپ کو بتلا دوں کہ آج کی یہ نشست اس سیریز کی آخری کڑی ہے یہ آخری نشست ہے جس میں ہم آپ کے سامنے کچھ باتیں عرض کریں گے اور ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ آپ نے اس لمبی سیریز میں ضرور آپ نے کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا اور آپ اسے اپنی زندگی میں اتارنے کی کوشش کریں گے ہم اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ جو بھی کچھ خوبیاں ہیں جو ایک انسان میں ہونی چاہیے اللہ تعالیٰ وہ خوبیاں آپ میں پیدا فرمائے اور جو کچھ خامیاں ہیں جو ایک انسان میں ہوا کرتی ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ان سے دور رہنے کی توفیق دے میں نے آپ کو پچھلے ایپیسوڈ میں بتایا تھا خواتین کی خامیاں اس ضمن میں ہماری بات چل رہی تھی غیبت کے تعلق سے کہ غیبت خواتین جب جمع ہوتی ہیں تو عام طور سے دیکھا جاتا ہے کہ ایک دوسرے سے کسی کی بات کرتے ہوئے نظر آتی ہیں اور یہ بہت مشہور ہے کہ اگر دو چار خواتین جمع ہوں پھر وہ کسی کے بارے میں بات نہ کریں خاموش بیٹھی رہیں یہ بڑے تعجب کی بات ہے لیکن محترم ناظرین مجھے معاف فرمائیے گا یہ معاملہ اب صرف خواتین تک محدود نہیں رہا ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں ہمیں بداہتاً نظر آتی ہیں کہ بہت سارے مرد حضرات بھی اس برائی میں ملوث ہیں اور غیبت کرتے ہوئے بہت سارے دوستوں کے درمیان انہوں نے دراڑیں پیدا کر دی ہیں بہت سارے پڑوسیوں کے درمیان جھگڑے لگا دیے ہیں بہت سارے جوڑوں کے درمیان تفرقے کی بات آ گئی ہے صرف اس لیے کہ بہت سارے بھائیوں نے غیبت کا رول ادا کیا ہے اس لیے اس سے بچیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بھی اسے بچنے کی تلقین فرمائی ہے خود اللہ رب العالمین نے مردار کا گوشت کھانے کی بات کہی ہے اگر کوئی غیبت کرتا ہے تو گویا مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتا ہے یہاں پر ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں کہ غیبت سے ملتی جلتی ایک برائی یا ایک خامی اور بھی ہے جو ہمارے معاشرے کے مرد اسی طرح خواتین میں پائی جاتی ہے وہ ہے چغلی کیا فرق ہے غیبت اور چغلی میں شاید آپ کے ذہن میں یہ سوال ابھر رہا ہو غیبت جیسا کہ آپ نے سنا غیبت یہ ہے کہ ایک انسان کسی کے اندر کوئی برائی کوئی عیب دیکھے اور اس کا تذکرہ کسی دوسرے انسان سے جا کر کرے اور اس کو بدگمان کرے اس شخص کے بارے میں اس دوسرے یا تیسرے انسان کے ذہن میں جو امیج بنی ہوئی ہے اسے خراب کرنے کی کوشش کرے یہ غیبت ہے لیکن چغل خوری کرنے والا اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ دو انسانوں کے درمیان جھگڑے لگا دے
دو خواتین کو آپس میں لڑا دے، دو پڑوسیوں کی آپس میں خانہ جنگی ہو جائے، دو بھائیوں کے درمیان دیواریں حائل ہو جائیں۔ اس طرح سے چغل خور یہ کرتا ہے کہ آپ کے پاس آتا ہے تو آپ کے بھائی کے بارے میں آپ کو غلط تاثر دیتا ہے کہ وہ فلاں صاحب آپ کے بارے میں ایسا کہہ رہے تھے۔ یا اسی طرح سے چغلی کرنے والی جو خاتون ہوتی ہے وہ آپ کے پاس جب آتی ہے تو یہ کہتی ہے کہ فلاں بہن آپ کو ایسا اور ایسا کہہ رہی تھی، اور یہی چغلی کرنے والی خاتون جب اس کے پاس جاتی ہے جس کی اس نے یہاں پر برائی کی ہے تو وہاں جا کر اس بہن کے بارے میں لگاتی ہے کہ وہ فلاں بہن میں ان کے یہاں کل گئی تھی، وہ آپ کو ایسا اور ایسا کہہ رہی تھی۔ دو بہنوں کے درمیان ناچاکی کرا دیا، نا اتفاقی پیدا کر دی، دونوں کو آپس میں چھیڑ دیا، جھگڑے لڑا دیے۔ یہ چغل خوری، یہ بھی گناہ کبیرہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے، چغلی کرنے والا انسان چاہے مرد ہو یا عورت جنت میں نہیں داخل ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ اس برائی سے بھی ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام اور خواتین اسلام، یہ برائیاں جن کا تذکرہ میں کر رہا ہوں، یہ کمی اور کوتاہی والی بات اور یہ خامیاں جس کا میں ذکر آپ سے چھیڑ رہا ہوں، یقیناً خواتین میں یہ کمیاں ہیں، ہم اس کا انکار نہیں کر سکتے۔ ہم اپنی ان بہنوں سے یہ گزارش کرنا چاہیں گے کہ جہاں پر بھی، جس گھر میں بھی اس قسم کی چیزیں پنپ رہی ہیں جو ایک سماجی برائی ہیں، چاہے وہ غیبت ہو یا چغلی، جس کی وجہ سے سماج اور معاشرے کا امن بگڑتا ہے، اس کی سلامتی تباہ ہو جاتی ہے، ایک گھر کے اندر رہنے بسنے والوں کے درمیان جھگڑے، نا اتفاقی اور ناچاکی ہو جاتی ہے، پاس پڑوس میں رہنے والوں کے درمیان جھگڑے اور لڑائی شروع ہو جاتے ہیں صرف غیبت اور چغلی کی وجہ سے، اس کے بھیانک انجام کی وجہ سے۔ اس لیے ہم خواتین سے گزارش کریں گے کہ وہ اپنی زبانوں پر کنٹرول کریں، اپنے آپ کو دائرے میں رکھیں، اسلام کی تعلیمات کو پڑھیں، سمجھیں، آئی پلس کے اس پروگرام اور اس جیسے دوسرے پروگرام سے فائدہ اٹھائیں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ لیکن مجھے معاف فرمائیے گا میرے پیارے بھائیوں، میں آپ سے بھی کہنا چاہوں گا، اس لیے کہ یہ بیماریاں صرف ہماری خواتین میں نہیں ہیں، آج ہمارے گھروں میں، ہمارے سماج میں، ہمارے معاشرے میں مردوں کے اندر بھی یہ خامیاں پائی جاتی ہیں۔ اگر آپ بھی اس کی زد میں ہیں تو اپنے آپ کی اصلاح کرنے کی کوشش کیجیے، اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک اور خامی جس کا ذکر میں اس ایپیسوڈ میں کرنا چاہوں گا کہ خواتین اسلام، ہماری مائیں اور بہنیں، اگر ان کے کسی عزیز کا انتقال ہو جائے، کسی بھائی کا، کسی بیٹے کا، کسی نور نظر اور لخت جگر کا، کسی بیٹی کا، یا والد گرامی یا ماں کا، عیسیٰ و اقربہ میں سے اگر کسی کا انتقال ہو جائے تو خواتین صبر نہیں کر پاتی ہیں، وہ نوحہ و ماتم کرنے تک آ جاتی ہیں، چیخ و پکار اور ہائے وائے کی آوازیں کرتی ہیں۔ تو نوحہ و ماتم کرنا، کسی عزیز کی وفات پر چیخنا چلانا، گریبان پھاڑنا، بال نوچنا، ہائے وائے کی صدائیں بلند کرنا، میری بہنوں یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے۔ اگر آپ یہ کمی اپنے اندر پا رہی ہو کہ آپ اپنے عزیز اور اقربا کے انتقال پر آہ و فغاں کرتی ہو، چیختی اور چلاتی ہو، صبر نہیں کر پاتی ہو، تو آپ کو اس تعلق سے اپنی اصلاح کرنی ہوگی اور جاننا ہوگا کہ اس کا صحیح طریقہ کیا ہے، کس انداز میں ہمیں غم کا اظہار کرنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام، اسی طرح صحابیات نے کیا انداز اختیار کیا تھا؟ اس لیے کہ آہ و فغاں کرنا، کسی عزیز کی وفات پر رونا اور چلانا، ہائے وائے کرنا، غریبان پھاڑنا، سر کے بال نوچنا، یہ سب زمانے جاہلیت کے رسم و رواج، شریعت اسلام نے بالکل واضح طور پر اس سے منع فرمایا ہے۔ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ نبی آخر الزماں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آدمی ہم میں سے نہیں، ہمارے طریقے پر نہیں، جو آدمی اپنے گال پر مارے، وشق الجیوب، اور کسی عزیز کی وفات پر اپنے گریبان پھاڑے، ودعا بدعوى الجاہلیہ،
اور زمانے جاہلیت کی طرح ہائے وائے کرے، آہ و فغاں کی صدائیں بلند کرے، روئے اور پیٹے، یہ سارا کام کرنے والا انسان وہ ہم میں سے نہیں، چاہے وہ مرد ہو یا عورت۔ تو ہماری بہنوں اور معزز ناظرین، ہمیں اس تعلق سے بھی اگر یہ غلطی، یہ کمی اور یہ کوتاہی ہم میں تھی یا یہ خامی اگر ابھی ہم میں ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم آئی پلس ٹی وی کے اس خوبصورت پروگرام سے فائدہ اٹھائیں اور اپنی اصلاح کر لیں۔ میں ایک واقعہ آپ کو سناؤں، آپ کے ایک صحابی حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت متفق علیہ، ابو بردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کے بیان کرنے والے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک بار صحابی رسول حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہو گئے، اور بیماری کی وجہ سے ان کو غشی طاری ہو گئی، بے ہوش ہو گئے۔ اب کیا تھا، ان کی بیوی آہ و فغاں کرنے لگیں، چیخنے چلانے لگیں، رونے پیٹنے لگیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات میں نے آپ کے سامنے چھیڑی تھی کہ وہ جب ایک بار بیمار ہو گئے اور غشی طاری ہو گئی، بے ہوش ہو گئے، ان کی بیوی نے دیکھا تو وہ رونے لگیں، لیکن اس قدر آہ و فغاں اور چیخ و پکار کی صدا بلند ہوئی، ان کی زبان سے ہائے وائے کا انداز انہوں نے اپنا لیا۔ تھوڑی دیر کے بعد حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو افاقہ ہوا، وہ ہوش میں آئے اور انہوں نے دیکھا کہ ہماری بیوی رو رہی ہیں، پیٹ رہی ہیں، چلا رہی ہیں، آہ و فغاں کر رہی ہیں۔ تو انہوں نے کہا، اے میری پیاری بیگم، آپ کو نہیں معلوم کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے، اور آپ نے کہا ہے کہ وہ آدمی میں اس سے بری ہوں جو زمانے جاہلیت کی طرح ہائے وائے کرے، جو کسی عزیز کی وفات پر روئے چلائے، غریبان پھاڑے اور اپنے بال نوچے۔ بیگم، یہ بالکل آپ کے لیے مناسب نہیں ہے، آہ و فغاں، چیخ و پکار آپ کو نہیں کرنا چاہیے۔ یہ ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا موقف تھا، انہوں نے فوراً اپنی بیوی کو تنبیہ کیا، انہیں سمجھایا، حالانکہ وہ بیمار تھے، ابھی ابھی غشی کے عالم میں تھے، بے ہوشی تھی، ابھی افاقہ ہوا، لیکن بالکل وہ چپ نہ رہے۔ جیسے ہی انہیں بولنے کی سکت ہوئی، انہوں نے اپنی بیوی کو سمجھایا۔ ناظرین، کیا کبھی ہم نے بھی اپنے گھر کی خواتین کو سمجھایا ہے؟ کیا کبھی ہم نے بھی اپنی ماؤں کو تسلی دی ہے؟ کیا کبھی ہم نے بھی اپنی بیویوں کو تلقین کیا ہے؟ کیا کبھی ہم نے بھی اپنی بہنوں کو سمجھایا ہے کہ اسلامی طریقہ کیا ہے اظہار غم کا؟ اگر آپ جائزہ لیں تو ہمارے سماج میں نوحہ و ماتم کے عجیب عجیب طریقے ایجاد کر لیے گئے ہیں۔ میں ذکر نہیں چھیڑنا چاہتا ان باتوں کا کہ اگر میں اس میں جاؤں گا تو باتیں سخت ہو جائیں گی، لیکن یہاں پر میں ایک بات ضرور آپ سے کہنا چاہوں گا کہ اسلام آہ و فغاں کے تو خلاف ہے، چیخ و پکار کے تو خلاف ہے، لیکن اظہار غم کے خلاف نہیں ہے۔ غم کے اظہار کی اجازت اسلام دیتا ہے۔ اب آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ تو پھر اسلام میں اظہار غم کا طریقہ کیا ہے؟ کسی عزیز کی وفات پر کس طرح آنسو بہایا جائے؟ کسی اعزہ و اقربہ کی انتقال پر کس طرح سے غم منایا جائے؟ اور آخر اس کی کچھ لمٹ بھی ہے؟ جی ہاں، شریعت اسلام نے سوگ منانے کی اجازت دی ہے۔ کسی بھی عزیز کی وفات پر ایک انسان رو سکتا ہے، اس کی آنکھیں آنسو بہا سکتی ہیں، وہ سوگ بھی منا سکتا ہے، لیکن صرف 3 دن تک۔ بڑے سے بڑے عزیز کے انتقال پر بھی 3 دن سے زیادہ کسی کو سوگ منانے کی اجازت نہیں ہے۔ ہاں، اسلام میں ایک شخصیت ہے جس کو اللہ نے 3 دن سے زیادہ کی بھی اجازت دی، اور یہ وہ خاتون ہے جس کا شوہر انتقال کر جائے، تو وہ اپنے شوہر کی وفات پر سوگ مناتے ہوئے 4 مہینے 10 دن تک عدت گزارے گی، یعنی وہ سوگ منائے گی، غمزدہ رہے گی۔ صرف پوری اسلامی تاریخ میں آپ دیکھ لیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کسی کو اجازت دیا ہے 3 دن سے زیادہ کہ وہ سوگ منائے، تو وہ ایک خاتون ہے جس کے شوہر کا انتقال ہوا ہو، جو متوفع عنہا زوجہا کہی جاتی ہے، صرف وہ 4 مہینے 10 دن اپنے شوہر کی وفات پر غم منا سکتی ہے، سوگ منانے کی اجازت ہے، عدت گزارنے کا حکم ہے۔ اس کے علاوہ دنیا کے کسی بھی انسان کو بڑے سے بڑے عزیز اور قریب کی وفات پر بھی 3 دن سے زیادہ کی اجازت نہیں، یہ لمٹ ہے جو اسلام نے سیٹ کی ہے۔ دوسری بات، غم کے اظہار کا جو اسلامی طریقہ ہے،
وہ یہ ہے کہ انسان آنسو بہائے، اس کی آنکھیں روئیں، لیکن اپنا گریبان نہ پھاڑے، اپنے بال نہ نوچے، وہ ہائے وائے نہ کرے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت خدیجہ کا بھی تو انتقال ہوا، کیا آپ نہیں روئے؟ آپ کے پیارے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے، کیا آپ کو غم نہیں ہوا ہوگا؟ یقیناً۔ بلکہ خواتین اسلام، میں آپ کو بتاؤں کہ حضرت خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چار بیٹے ان کے شہید ہوئے، آخر وہ بھی تو ایک خاتون تھی، لیکن کوئی آہ و فغاں نہیں، کوئی چیخو پکار نہیں۔ جنگ قادسیہ میں جاتے ہوئے چاروں بیٹے ایک ہی جنگ میں شہید ہو گئے، لیکن جب ان کے شہادت کی خبر ملتی ہے تو حضرت خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، الحمدللہ الذی شرفنی باستشہادہم وارجو من ربی ان یجمعنی بہم فی مستقر رحمتی، اللہ کا شکر ادا کرتی ہیں یہ کہتے ہوئے کہ اللہ ساری تعریف تیرے لیے ہے، تو نے مجھے شہیدوں کی ماں بنا دیا، اور کہتی ہیں مجھے امید ہے اپنے رب سے کہ وہ ہمیں کل قیامت کے دن جنت میں اپنے ان شہید بیٹوں کے ساتھ جمع فرمائے گا، مجھے ان سے ملاقات کا شرف عطا فرمائے گا۔ یہ ہے اسلامی تاریخ کی ایک بہادر خاتون حضرت خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چار بیٹوں کی شہادت کے باوجود کوئی چیخ و پکار نہیں، کوئی غریبان پھاڑنا نہیں، کوئی بال نوچنا نہیں، کوئی آہ و فغاں نہیں، صبر اور اللہ سے دعا۔ خواتین، آپ بھی اس انداز کا موقف اختیار کر سکتی ہیں، آپ بھی اس انداز میں اپنے آپ کو کنٹرول میں کر سکتی ہیں اگر کوشش کریں، لیکن غم کی وجہ سے اگر آنسو بہتے ہیں تو اسلام میں یہ منع نہیں، رونے کو تو ہمارے نبی بھی روئے ہیں۔ یہ واقعہ جو میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں متفق علیہ روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں تھیں، زینب، رقیہ، ام کلثوم اور فاطمہ۔ بیٹیوں کے علاوہ آپ کے تین بیٹے بھی تھے۔ ناظرین، کیا آپ کو معلوم ہے آپ کے تین نرینہ اولاد بھی تھے؟ ایک ہیں قاسم، دوسرے ہیں عبداللہ اور تیسرے ہیں ابراہیم۔ قاسم، عبداللہ اور ابراہیم، یہ تین بیٹے بھی آپ کے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے تینوں نرینہ اولاد کو بچپن میں اٹھا لیا، تینوں کا انتقال بچپن میں ہو گیا۔ میں آپ کو حضرت ابراہیم کا واقعہ سنانے جا رہا ہوں۔ حضرت ابراہیم جو ماریا قبطیہ کے بطن سے پیدا ہوئے تھے، بچپنا ہے ان کا، بیمار ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، آپ نے دیکھا، ان کو اپنی گود میں اٹھا لیا، جانکنی کے عالم میں ہیں، ان کی تکلیف بڑھتی جا رہی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو آپ کو رہا نہ گیا، ان کے درد اور تکلیف کو دیکھ کر آپ آنسو بہانے لگے۔ ایسے میں آپ کے قریب آپ کے ایک ساتھی حضرت عبد الرحمن بن عوف، جو عشر مبشرہ میں سے ہیں، جنتی صحابی، وہ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا، اللہ کے رسول، کیا آپ بھی صبر نہیں کر سکے؟ آپ کی آنکھیں بھی رونے لگیں، اللہ کے رسول، آپ کی آنکھوں میں بھی آنسوؤں کی برکھا آ گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، عبد الرحمن، یہ فطرت کے تقاضے ہیں، عبد الرحمن، یہ فطرت کے تقاضے ہیں، رحم و کرم کا یہ تقاضا ہے کہ انسان کی آنکھیں آنسو بہائیں، میں بھی تو ایک انسان ہوں، یہ فطرت میرے اندر بھی ہے، اس لیے میری آنکھیں برس رہی ہیں، آنسو بہا رہی ہیں۔ لیکن آپ چلائے نہیں، آپ نے آہ و فغاں نہیں کیا، ہائے وائے کی آواز آپ نے بلند نہیں کی، آپ نے نہ غریبان پھاڑے، نہ بال نوچے، آپ نے اگر کچھ کہا تو یہ جملہ کہا، آنکھیں رو رہی ہیں، آنسو بہا رہی ہیں، اور آپ کی زبان سے یہ جملہ ادا ہو رہا ہے، العین تدمع والقلب يحزن وإن على فراقك يا إبراهيم لمحزونون ولا نقول إلا بما يحب ربنا ويرضاه۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں اس عالم میں ابراہیم کی وفات کے وقت کہ آنکھیں رو رہی ہیں، والقلب يحزن، دل بہت رنجیدہ ہے، وإن على فراقك لمحزونون يا إبراهيم، اور اے پیارے بیٹے ابراہیم، ہم سب تمہاری جدائی کی پر بہت غمزدہ ہیں، ولا نقول الا بما يحب ربنا ويرضى، اس کے باوجود ہم وہی کہیں گے جو ہمارے رب کو پسند ہے، جس سے ہمارا رب راضی ہوتا ہے، انا للہ وانا الیہ راجعون۔ اس کے علاوہ آپ نے اپنی زبان سے کوئی چیخو پکار کی صدا بلند نہیں کی۔ ناظرین اور پیاری خواتین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے، آپ کی زندگی ہمارے لیے ایک آئیڈیل اور نمونہ ہے، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھنا ہے کہ کس طرح آپ نے اظہار غم کا طریقہ ہمیں بتایا ہے، کس طرح آپ نے اپنے عزیز اور اقربہ کی وفات پر غم منایا ہے، کیسے آپ کی آنکھیں روئی ہیں، کیسے انہوں نے آنسو بہایا ہے۔ ہم بھی اس انداز میں رو سکتے ہیں، آنسو بہا سکتے ہیں، لیکن
نوحا و ماتم نہیں کر سکتے جو زمانے جاہلیت کا رسم ہے۔ ناظرین، باتیں کرتے ہوئے بڑا اچھا لگ رہا تھا، جی چاہتا تھا کہ یہ سلسلہ چلتا رہتا، لیکن ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے۔ اس سیریز کی یہ آخری نشست ہے جس میں میں آپ کے ساتھ ہم کلام ہوں۔ میں چاہتا تو یہ تھا کہ یہ گفتگو اور لمبی ہوتی، اور بھی ہم آپ کے ساتھ چلتے، یہ سفر طویل ہوتا اور یہ مزیدار گفتگو ہوتی رہتی، لیکن ہر چیز کا ایک وقت سیٹ ہے۔ اس لیے محترم ناظرین اور خواتین اسلام، میں دعا کرنا چاہوں گا کہ اس ایپیسوڈ کے ذریعہ، اس سیریز میں بیٹھ کر آپ نے جو کچھ سیکھا ہے، بہت کچھ آپ نے سیکھا ہوگا، سمجھا ہوگا، اور شاید آپ میں تبدیلی بھی آئی ہوگی، بہت ساری معلومات آپ نے اکٹھا کر لی ہوگی جس پر آپ عمل کرنا چاہتے ہوں گے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین آپ کو اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح محترم ناظرین، میں بھی آخر ایک انسان ہی ہوں، ہو سکتا ہے کوئی بات میری زبان سے نکلی ہو اور آپ کو ناگوار گزری ہو، اچھی نہ لگی ہو، تو میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ آپ سے درخواست کرتا ہوں اور آپ سے امید بھی کرتا ہوں کہ آپ مجھے معاف فرمائیں گے، اور میں آپ سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ میرے لیے بھی دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آگے بھی اسلام اور مسلمانوں کے لیے اس طرح کی خدمات انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے پھر اللہ توفیق دے کہ میں پھر کوئی نیا پروگرام لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں، تاکہ یہ سلسلہ جو چلتا رہا، جس میں ہم اور آپ بیٹھ کر کے سیکھتے رہے، بہت کچھ ہم نے سیکھا ہے، اور مجھے امید ہے کہ ہم اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ بلکہ ناظرین، سچ تو یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتا کر خود اپنے آپ کو بھی بہت کچھ بتایا ہے۔ میں نے آپ کے ساتھ بیٹھ کر خود بہت ساری چیزوں کی اصلاح، جو ہمارے اندر کمیاں تھیں، ہم نے کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس سے مجھے بھی فائدہ ہوا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو بھی فائدہ ہوا ہوگا۔ یقیناً اچھا نہیں لگ رہا ہے کہ میں آپ کو رخصت کروں، لیکن کیا کروں، مجبوری ہے، اب وہ وقت آ گیا ہے۔ اجازت دیجئے اور دعا کرتے رہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔